ٹماٹر سالن کی شان ہے, سالن میں نہیں ڈالیں گے تو کیا کھائیں گے, دہی ڈال کے کھاؤ وہ بھی مہنگی ہے. سر یہ ٹماٹر بہت لازمی ہے, ہاں ٹماٹر کے ساتھ ہمارا پورا مال ہو جاتا ہے. ٹماٹر کی وجہ سے ابھی ہم نہ مرغی نہ کڑھائی نہ مٹن کڑھائی کچھ نہیں کھا رہے ہیں, سبزیاں کھا رہے ہیں. ٹماٹر جو ہے مسالے بناتے ہیں, اب بریانی بناتے ہیں, چلو دو کلو ڈالیں گے ہم, ایک کلو ضرور ڈالیں گے. اس کا جگہ میں ہم دہی استعمال کرتے اور دہی کے ساتھ پیاز استعمال کرتے, ہاں ٹماٹر کے ساتھ ہمارا پورا مال ہو جاتا ہے, پورا غریبی بن جاتا ہے. اگر ٹماٹر نہیں ہے اس میں مہنگائی بھی بہت ہے, ٹماٹر مہنگا ہو گیا تو کام نہیں چلے گا. سالن میں اگر ٹماٹر نہ ہو تو سمجھو کہ سالن ہمارے کھانے سے وہ لذیذ نہیں رہے گا. جیسے ہم پہلے ٹماٹر میں سالن بنا کر کھائے تھے وہ اس کا ٹیسٹ اور ہوتا ہے, ٹماٹر کے بغیر ٹیسٹ اور ہوتا ہے. ₹400 کلو تھا ٹماٹر, آج ایران سے مال آیا ہے تو آج ₹200 کلو ہو گیا, اور بچو دے لیجیے نا, ایک آدھ مہینے میں اور ریٹ کم ہو جائے گا.